कुरम का जिम्मेदार कौन है? कुरम में कौन घुसा है? जो लोग हजारों सालों से मुसलमान भाई भाई इकट्ठे रह रहे थे, उनको शिया सुन्नी में किसने बांटा? मोदी साहब बड़ी खुशी से कहते हैं कि जी मैंने तो घुस के मारा है आपको मुल्क में। इमरान खान जब प्राइम मिनिस्टर था, जब हमारी हुकूमत थी, ना दहशतगर्द था, ना बम फाड़ रहे थे कोई, ना पुलिस को कोई मार रहा था, ना फौज को कोई मार रहा था। ये किस खुशफहमी में है? इनको क्या लगता है कि हम फ़लस्तीनी हैं? हम इतने साबिर तो नहीं है, हम तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। ये ख्वाब देखना छोड़ दें कि जी KPK को अफगानिस्तान को दे देंगे और बलूचिस्तान को इधर बांट देंगे। ये ख्वाब कोई ना देखे। ये याद रखें, हम पाकिस्तानी थे, हैं और रहेंगे। हमारा सूबा, हमारी ज़मीन 1 इंच किसी को नहीं देंगे। पाकिस्तान जी एक बहुत नाजुक नहज पे खड़ा है आज। ये आप मुझसे लिखा हुआ ले लें। यहाँ से 10 कदम आगे कुरम एजेंसी में, जो कुरम एजेंसी होती थी पड़ा चिनार में, जिस किस्म का तशद्दुद हो रहा है, एक छोटी सी खित्ता अर्ज़ पे शिया सुन्नी को लड़वाया जा रहा है। ये इमरान खान जब प्राइम मिनिस्टर था, जब हमारी हुकूमत थी, ना दहशतगर्द था, ना बम फाड़ रहे थे कोई, ना पुलिस को कोई मार रहा था, ना फौज को कोई मार रहा था। बॉर्डर स्कर्मिशेस होते थे। अब मोदी साहब बड़ी खुशी से कहते हैं कि जी मैंने तो घुस के मारा है आपको मुल्क में। तो फिर कुरम का जिम्मेदार कौन है? कुरम में कौन घुसा है? और जो लोग हजारों सालों से मुसलमान भाई भाई इकट्ठे रह रहे थे, उनको शिया सुन्नी में किसने बांटा? उनका खून क्यों सस्ता हो गया? इसी तरह बनू में जो हुआ है, बनू में मेरा वोटर नहीं था, वो तो सारे PTM के वोटर थे, मंजूर पश्तीन के थे। 8 से लेके 14 साल के बच्चों पे फायरिंग हुई है। ये किस मुल्क में होता है? अभी जो हमारे वर्कर्स की उन्होंने बात की है, उस पर तो मैं आती हूँ, उस पर तो मैं आराम से बात करूंगी। लेकिन मुझे पता है हाजी इम्तियाज मंडी बहाउद्दीन के MNA हैं। आप में से किसी को पता है कि इस वक्त कहाँ पे हैं? अपने वालदा के लिए गए थे अस्पताल पूछने के लिए, वहां से उनको उठा के ले गए। आप किसी MNA को गिरफ्तार भी नहीं कर सकते जब तक स्पीकर की इजाज़त ना हो। उसको उठा के ले गए दिन दहाड़े। हमारे MNA झंग के अमीर सुल्तान, उनको उठा के ले गए। मुजफ्फरगढ़ के MNA मौज़म जोतोई, उसको उठा के ले गए। तो अगर MNA MPA सेनेटर सेफ नहीं है, तो मैं अपने बेचारे वर्कर्स का क्या रोना रोऊंगी? डॉक्टर यास्मीन जेल में बैठी हुई है, आलिया हमजा जेल में बैठी हुई है, और पता नहीं इनके पास कौन सी ये टाइम ट्रैवल मशीन्स होती हैं कि एक ही दिन में आलिया और सन 5 जगह पहुंच जाती हैं। गुजरावाले भी पहुंचती हैं, सियालकोट भी पहुंचती हैं, इस्लामाबाद भी हैं, हर जगह पहुंच गई, हर जगह इन पे FIR कटे हुए हैं। मुझे ये नहीं समझ आती कि जो बाइडन ने पाकिस्तान के लिए तबाही लिखी थी, ये हमारे वाले जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, ये किस खुशफहमी में है? इनको क्या लगता है कि हम फ़लस्तीनी हैं? हम इतने साबिर तो नहीं है, हम तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। हमारे मुल्क की तरफ कोई गंदी आंख उठाएगा, ये ख्वाब देखना छोड़ दें कि जी KPK को अफगानिस्तान को दे देंगे और बलूचिस्तान को इधर बांट देंगे। ये ख्वाब कोई ना देखे। ये याद रखें, हम पाकिस्तानी थे, हैं और रहेंगे। हमारा सूबा, हमारी ज़मीन 1 इंच किसी को नहीं देंगे। आप शिया सुन्नी क्या, आप हर लड़ाई करवा के देख लें, ये मुल्क कहीं नहीं जा रहा। उमर फारूक हो गया, इकराम कटाना हो गया, हमारे जितने मीडिया के बच्चे हैं, अरूबा कोमल जो बच्ची इस्लामाबाद से उठाई गई है, उसको अडियाला जेल भेज दिया। उसकी हालत आपने देखी है? इतनी सूखी सड़ी सी जान है उसकी, बच्ची है वो। उसका वालिद जेल में रो रहा था और वो इतनी बहादुर है, वो आगे से कहती है आपने रोना नहीं है। ये दिन आ गया कि बेटियां अपने बाप को कह रही कि बाबा मैं अफगान हो गई हूँ टेररिज्म में, दहशतगर्दी में, लेकिन आपने रोना नहीं है। लानत है ऐसे लोगों पे जो बाप और बेटी के लिए ये दिन लेके आते हैं। आप सबके साथ ये होगा, जो ये करवा रहे हो ये याद रखो, ये कोई नहीं भूलेगा। फिर बाइडन बचाने आपको नहीं आएगा। बाइडन आपका इतनी बड़ा चाचा था, तो कल तक आपका फाइनेंस मिनिस्टर नाक रगड़ रहा था ज़मीन पे कि जी चीन ने भी पैसे नहीं दिए, सऊदी ने भी नहीं दिए, अमेरिका ने क्यों नहीं आपको नहीं दिए? भैया आपने तो मुल्क बेचा था बाजवा के थ्रू। किधर है वो अरबों डॉलर जो आसमान से गिरने थे हम पे? महंगी बिजली, महंगा खाना, लोग खुदकुशी कर रहे हैं, बच्चों के गले काट रहे हैं, बच्चे बेच रहे हैं। तेल पेट्रोल रुके भी, अगस्त आते सितंबर लग पता जाएगा हर किसी को। और ये किसको पकड़ रहे हैं? डिजिटल दहशतगर्द। कौन है डिजिटल दहशतगर्द? असली दहशतगर्द का पता है कि वो क्या कर रहा है कुरमे में? असली दहशतगर्द का पता है कि वो क्या कर रहा है बनू में, पेशावर में? मेरा हल्का हसन खेल 4 CTD वाले शहीद हुए, 4 जख्मी हुए। किसी ने कुछ उनको दिया, एहसान किया उन पे? कोई पूछने गया उनके घर? किसी ने दुआ की? बड़े आए अजाब इस्तेकाम लेके आने वाले। आप होते कौन है कि KP में लेके आएंगे?
کل بھی ایک جرنلسٹ ذرا فارغ سی تھی, مجھے کہتی ہیں کہ کے پی میں کیوں نہیں آ سکتا. میں نے کہا جی سارے پاکستان میں عذاب استحکام لے کے آئیں, لیکن مجھے یہ بتائیں کل عدم آرگنائزیشنز جو ہیں, یعنی جو دہشت گرد جسے کہتے ہیں, پاکستان میں 200 میں ہے اور باقی 50-60 کے لگ بھگ جی بی, گلگت بلتستان, آزاد جموں کشمیر, کے پی کے, سندھ اور بلوچستان میں ہیں. آپ نے آپریشن وہاں سے شروع کریں نا, ادھر کیوں پہنچ گیا؟ جہاں معدنیات ہوتی ہیں دہشت گرد پہنچ جاتا ہے. اس کو رپورٹ کون دیتا ہے؟ مجھے تو نہیں پتا تھا کہ میرے حلقے میں کوئلہ نکلا ہے, مجھے تو نہیں پتا تھا میرے حلقے میں کاپر نکلا ہے, کہ دہشت گرد کو پتا تھا. سیدھا لوکیشن پن پہ پہنچ گیا وہ. یہ جو 15 سال ہم نے اپنی فوج قربان کی, 80,000 لوگ شہید ہوئے, جو ہمارے سویلینز شہید ہوئے, وہ خون کافی نہیں تھا آپ کے لیے؟ عمر فاروق چھوٹا سا بچہ ہے, اس کے بھائی کو اٹھا کے لے گئے. اللہ کا عذاب وہ جن پہ انہوں نے کیے, تو پھر بھی تمیز سے باتیں کر رہے تھے. آپ ہمارے بچے کو ہمارے گھروں سے اٹھائیں گے, ان پہ دہشت گردی کے پرچے کاٹیں گے؟ خدا کا خوف کرے. آپ خدا نہیں ہیں, آپ اپنے آپ کو جو بھی سمجھتے ہو, آپ 10 لاکھ کا جوتا پہنے یا 20 لاکھ, آپ خدا نہیں ہیں, نعوذ باللہ. ڈرے اس دن سے, قبر سے آج تک کوئی نہیں بچا. اکرام کٹانا چھوٹا سا بچہ ہمارا, اور یہ لوگ بے تنخواہ کے کام کرتے ہیں. اگر ارشد شریف پہ کسی نے بات کی ہوتی, نہ عزیز میمن ہوتا, نہ یہ جو آج ہو رہا ہے. جرنلسٹ کا, اینکر کا, صحافی کا ایک کام ہے کہ وہ لوگوں تک سچ پہنچاتا ہے. یہ سب کیوں ہو رہا ہے کہ عمران خان کو نیچے دکھانا ہے؟ نہیں دکھا سکتے آپ, کوشش بھی چھوڑ دیں. یہ وہ آدمی ہے عمران خان جس کے لیے کربلا میں بھی دعا ہوتی ہے اور کعبے میں بھی دعا ہوتی ہے. آپ نہیں اس کو ہرا سکتے, ہار مان جائیں. ایسا کوئی بندہ آیا نہیں پاکستان میں, قائد اعظم اور ہمارے جو تھے اس والے نہ اغسو آج چیریٹی ڈیرا زیادہ گیرے والا عبدالستار عیدی, ان کے علاوہ, سوری میری جی بڑھاپا گیا ہے, میرا میموری ذرا کمزور ہو گئی ہے, ان دونوں کے علاوہ کربلا اور کعبہ میں کسی کے لیے دعا نہیں ہوئی. تو یہ جو زور آپ لگا رہے نا کہ عمران خان کو توڑ دیں گے, آپ عمران خان کو نہیں پاکستان کو توڑ رہے ہیں, بہت سکسیسفلی توڑ رہے ہیں. مجھے بتائیں یہ لوہے جرگہ جو پشتونوں کا ہو رہا ہے اکتوبر میں کیوں ہو رہا ہے؟ ابھی کیوں نہیں ہو رہا؟ کرم میں جو حال ہے, ابھی سارے اکٹھے بیٹھے. اکتوبر کا کس اچھے موسم میں کون جرگے کرتا ہے؟ سخت موسم میں کریں. آپ سمجھ جائیں جو اس ملک پہ اس وقت گندی نظریں لگی ہوئی ہیں, ہماری جوہری ہتھیاروں پہ, ہمارے صوبوں پہ, ہمارے ریئر ارتھ منرلز پہ, ہمارے سونے پہ, ہمارے کاپر پہ, یہ آپ پہ نہیں رٹکی ہوئی. آپ کو فارغ کرنا ہے فلسطین کی طرح, اور بادشاہوں کو دوبارہ لے کے آنا ہے, جسے ہم کہتے ہیں نیو کلونیلزم. نہیں چلے گی. الحمدللہ بڑے پرعزم ہیں. کے پی کے پہ کتابیں لکھی انگریزوں نے, افغانستان کو 45 سال امریکہ اور یہ باقی ڈیفیٹ نہیں کر سکے, روس مل کے بھی ڈیفیٹ نہیں کر پائے. یہ ہم پہ نظریں رکھ رہے ہیں, خواب دیکھتے رہیں. خان صاحب نے مذاق میں ایک دفعہ کہا تھا کہ 2 قسم کے لوگ اللہ نے بنائے, ایک انسان ایک پٹھان. تو کیوں زور آزمائی کرتے ہیں جہاں آپ نہیں جیت پاتے؟ ہمارا ورکر ہماری عزت ہے. کل بھی ایک خاتون تھی, میں نے اس کی ویڈیو دیکھی, وہ مریم نواز کے ساتھ اور ایک اور ان کا ایم این اے تھا, اس کے ساتھ سٹیج پہ کھڑے ہو کے کہتی ہے کہ پی ٹی آئی میں ورکر کی عزت ہے اور کہیں نہیں ہے. الحمدللہ ہمارے ورکر ہمارے بھائی ہیں, ہماری بہنیں, ہمارے بیٹے. بوڑھا بھی نکلتا ہے, بچہ بھی نکلتا ہے. بیبی عمار کو میاں فاروق عباد کے بیٹے کو مار دیا. خان نے اس کو میسج بھجوایا جیل میں کہ آپ بے شک پریس کانفرنس کر کے پی ٹی آئی چھوڑ دے. اس نے کہا بالکل بھی نہیں سر, اپنے ہاتھ سے اپنا بیٹا اس نے دفن کیا ہے. بڑا دل جگرا چاہیے کہ 5 سال کے بیٹے کو قتل ہوئے بیٹے کو کوئی ڈال دے قبر میں. ہمارے لڑکے سڑ رہے ہیں ملٹری ٹرائلز میں, ہماری خواتین کوٹ لکھپت میں سڑ رہی ہیں. عمران خان اس گرمی میں اس کو 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ دے رہے ہیں, اور الحمدللہ ہنستا مسکراتا بادشاہوں کی طرح کہتا ہے کہ ایمان نہیں بیچ سکتا. ان لوگوں نے ملک بھی بیچ دیا. ملک ماں ہوتی ہے. انہوں نے وہ ملک بھیجا ہے جنہوں نے ہمیں کوئی نہ کوئی آئیڈینٹی دی, کوئی پہچان دی. میرے پاس تو ایک گرین پاکستانی پاسپورٹ ہے اور ایک گرین آئی ڈی کارڈ ہے, میں کہاں جاؤں؟ آپ کہاں جائیں گے؟ ہم ورکرز کے لیے اس لیے بات کر رہے ہیں کہ ہمیشہ یہ لوگ چھوٹی چیز سے شروعات کرتے ہیں, بڑی چیز پہ پہنچتے ہیں. کل کو سارے پاکستان کو اٹھائیں گے, لیکن یہ یاد رکھیں کوئی ڈرنے والا نہیں ہے. مت ہمیں مجبور کرے کہ وہ راستہ لیں جن سے دشمن کو, بیرونی دشمن کو خوشی ہوگی. عقل کریں, ہوش کے ناخن لیں,
اپنی انا کو سائڈ پہ رکھیں اور وطن کے لیے فیصلے کریں. ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, امن کے ہر فیصلے میں, دوستی کے ہر فیصلے میں, حیا, عزت, پناہ کے ہر فیصلے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن دشمنی کریں گے تو اپنے وطن کے ساتھ کریں گے. اور یہ یاد رکھیں, ہمارے لیے پاکستان ضروری ہے. ہر انسان سے, ہر پرسنالٹی سے, ہر ادارے سے, ہر ملک سے پاکستان ہمارے لیے ضروری ہے. پھر جو کرنا پڑے گا ہمارے بس میں ہوگا ہم کریں گے.